नैन की किसी चमचिट्ठी के फतवे का कोई डर नहीं, हमारे पास अल्लाह का कुरान है। एक एक फतवा सुनो, जाके चेक करो क्या इमाम अहमद रजा के मजहब पर कौन है। देखिए सवाल किया गया आला हजरत से, इसी जिल्द नंबर 29 का सफा नंबर 274 है। हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम शहजादगान दूदमान नबूवत और हजरत खुलफाए अरबा वज़राए सरीर रिसालत, इनसे खुलफा से हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हसनैन करीमैन का मकाम बड़ा है। ऐ इमाम अहमद रजा बताओ ये बात दुरुस्त है? ये सवाल है। तो आला हजरत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब में लिखा, अगर वो ये कहता है कि हजरत हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बवजह जुज़इयत करीमा, एक फजले जुज़ी यानी सरकार की नस्ल में से होना, ज़ाहिर है कि सिद्दीक़ अकबर तो वो हजरत फातिमा के साथ उनकी निस्बत औलाद होने की नहीं, जो हसन हुसैन की है रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा। तो कहने लगे अगर सिर्फ इस जुज़ी तौर पर कोई कहता है तो वो अलग बात है। एक फजले जुज़ी हजरत आलिया खुलफाए अरबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम पर रखते हैं, और मर्तबा हजरत खुलफा का आज़म व आला तो हक पर था। ये कह कि खुलफाए राशिदीन का मर्तबा बड़ा है, अफजल वो है, लेकिन एक जुज़वी फजीलत ये इनकी है हसनैन करीमैन की, फिर तो ठीक था। लेकिन अगर फजले कुल्ली देता है हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर, आला फरमाते अफज़लुल बशर बादल अंबिया अबू बकर सिद्दीक हैं, और फरमाया कि इस अकीदा बातिला से तौबा फर्ज है, वरना वो सुन्नी नहीं है, वरना वो सुन्नी नहीं है, वरना वो सुन्नी नहीं है। अब एक तरफ उसे मोहब्बत अहले बैत बनाया जा रहा है, और दूसरी तरफ जो वो माने वो सुन्नी नहीं रहता, और आज हमसे ये बनाना चाहते हैं, तो 14 सदियों के दीन से बगावत नहीं की जा सकती, क्योंकि कलमा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी का पड़ा है। यह है फतावा रिज़विया की 22वीं जिल्द, सफा नंबर है 423। अल जवाब, सैयद सुन्नी अल मजहब की ताजीम लाजिम है, अगरचे उसके अमाल कैसे ही हो। अब यहां अमाल से मुराद मसलन नमाज रोजे का पाबंद नहीं, ये नहीं कि वो दीन पे हमला करने वाला है कि हमला कर जाए तो फिर भी कोई बात नहीं, क्योंकि अगले लफ्ज इसके खिलाफ लिख दिए। सैयद सुन्नी अल मजहब की ताजीम लाजिम है, अगरचे उसके अमाल कैसे ही हो, उन अमाल के सबब उससे तनफुर ना किया जाए, नफ्स अमाल से तनफुर हो, बल्कि उसके मजहब में कलील फर्क हो कि हद्दे कुफर तक ना पहुंचे, जैसे तफजीली है तो इस हालत में भी उसकी ताजीम सियादत न जाएगी। हां, अगर उसकी बदमजहबी कुफर तक पहुंचे, जैसे राफजी, वहाबी, कादियानी, नेचरी वगैरह, तो अब उसकी ताजीम हराम है। सैयद राफजी हो जाए तो ताजीम, सारे बोलो ताजीम, ताजीम हराम है। कि जो वजह ताजीम थी यानी सैयद होना वो ही नहीं रहा। या लफ्ज लिख रहे हैं कि सैयद अगर राफजी बन जाए ताजीम नहीं, क्योंकि सैयद होने की वजह से ताजीम करनी थी, और राफजी सैयद रहते ही नहीं। राफजी सैयद, राफजी सैयद,
یہاں آیت لکھی اعلی حضرت نے کہا کہ آج ہمارے زمانے میں تم جن کا مسئلہ پوچھ رہے ہو ان کا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے تعلق بڑا دور آ کے بنے گا. قرآن نے تو ڈائریکٹ حقیقی بیٹے کا حکم بیان کیا. جب حضرت نوح علیہ السلام نے کہا یا اللہ بیٹا میرا ہے اور ڈوب رہا ہے, اجازت ہو تو بچاؤں, تو رب نے فرمایا انہو لیس من اہلک, نوح یہ تیرا بیٹا نہیں ہے, یہ تیری آل نہیں ہے, یہ تیرے اہل بیت نہیں ہے. یہ آیت لکھی امام احمد رضا نے. یہ وابیوں والا استدلال میں نہیں پیش کر رہا, میں رضویوں والا استدلال پیش کر رہا ہوں. بڑے اچھے ہوں تو ان کا اولادوں کے لحاظ سے کئی وجوہ میں لحاظ ہوتا ہے. کانا ابوہما صالحا 16واں پارہ اسی قرآن کا. وہ لحاظ اس وقت تک ہے جب پچھلے ایمان پر ہوں, اور جب کفر آ جائے تو پھر تعظیم حرام ہے. اب آپ سمجھیں گے کہ کفر کیسے آ جاتا ہے, کفر کیا کس طرح آ گیا. فتاوی رضویہ کے اندر اعلی حضرت فرما رہے ہیں کہ جو حضرت امیر معاویہ کے خلاف بولے وہ رافضی ہے, کافر ہے, اس کی تعظیم حرام ہے. اور آج یہ وہ اس کی قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھ کے کہتے ہیں یا اللہ اس کا فیض ہمیں بھی عطا فرما. اب یہی مطلب بنا نا کہ اب قبلے سے منہ اٹھا کے دوسری طرف نیت کرو. تو ہم ایسے لائی لگ نہیں ہیں, ہم نے کلمہ اسلام کا پڑھا ہے اور حافظ الحدیث کی وراثت میرے پاس ہے, اور جو اس کے مقابلے میں آئے گا پھر سنیوں سے جوتے کھائے گا. تعظیم کی امید وہ نہ رکھے. تعظیم تب ہے کہ جب ایمان اور عقیدہ صحیح ہے. یہ جو مسجد ہے ہماری قبلہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ والی, جب انہوں نے میرے خلاف جلسہ کیا وہاں پہ, جو روافض اور ان کا ایک انٹرنیشنل منصوبہ تھا کہ کل یہی ہمارے مقابلے میں کھڑا ہو سکتا ہے تو اس پر جھوٹا الزام لگوا کے اس کو پھانسی لگوایا جائے, یہ جا کے 295 سی پھانسی میری منظور کرواتے رہے. اور خدا کی پکڑ دیکھو, یہاں تقریر کرتے ہوئے اس شخص نے کہہ دیا, اللہ فرماتا ہے, بات سے آبا سے ہو رہی ہے, او پاگلو, تو جو ایک صحابی کو پاگل کہے وہ رافضی ہے, تو جو سب کو کہے وہ کتنا بڑا رافضی ہوگا. بلکہ چلو بات مختصر ہے, یہ بجلی کا معاملہ ہے. اب یہ اس بندے کی اپنی کتاب ہے, ساری زندگی میں یہی لکھ سکا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھ لو اور پوچھو جا کے ان سے, آخر اتنا تو تم کر ہی سکتے ہو نا. انہوں نے لکھا ہے اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں مانتا وہ شاہ نہیں ہے. کہا ڈرامے باز سیانے ہیں, تو کل دین اور تھا آج دین اور ہے. کل تم نے کچھ سیدوں کو جو روافض کی جوتیاں چاٹ رہے تھے تم نے ان کو ڈرامے باز سیانے کہا. تو اگر تم پہ کوئی حد نہیں لگتی تو آج ہم تجھے کہیں گے تو ہم پہ بھی کوئی حد نہیں لگے گی. اگر کل تم نے ریاسا کو پرپاٹا ڈھول کہا تو تجھے کچھ نہیں ہوا, آج ہم کہیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. شریعت کے دائرے میں ہم کہہ رہے ہیں. کل تم نے حضرت امیر معاویہ کے خلاف بولنے والے محمود شاہ اور اس کے بیٹوں کو جہنم کا کتا کہا اس کتاب میں. آج دوبارہ وہ سید کیسے بن گئے؟ یہ صفحے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کتاب کے اندر یہ لکھا ہے 13 صفحے پر کہ دوسرا گروہ حضرت امیر معاویہ کے مسئلے پر وہ لوگ ہیں جاہل صوفیوں اور نام نہاد سیدوں کا ہے. نام نہاد تو
تو پتا چلا کچھ تو اچھے نام والے سید ہوتے ہیں ان کے بقول، اور کچھ نام